السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے اور کر رہے ہوں گے اپنی لائف کو انجوائے۔ تو آج آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں گی سجل علی اور احد رضا میر کا لیٹسٹ فوٹو شوٹ، جو کہ سوشل میڈیا پہ ہو گیا بہت زیادہ وائرل۔ اور یہ فوٹو شوٹ انہوں نے شادی کے بعد پہلا اکٹھا فوٹو شوٹ کیا تھا، اور شادی سے پہلے ان کے بہت سارے فوٹو شوٹ آئے تھے۔ اور یہ والا جو ہے سجل نے فوٹو شوٹ کیا ہے زارا شاہجہاں کے لیے، ان کا لگژری برائڈل برانڈ، اس کے لیے انہوں نے یہ فوٹو شوٹ کیا ہے، اور بہت خوبصورت فوٹو شوٹ ہے۔ اور اس میں سجل اور احد کے علاوہ ہمیں ایمان سلیمان اور ریشم بھی نظر آئی ہیں۔ فوٹوگرافی این ایف کے فوٹوگرافی نے کی ہے، اور جو آرٹ ڈائریکشن ہے وہ زارا شاہجہاں اور حشمل نے کی ہے۔ اس کا جو سیٹ ہے وہ بھی حشمل کی طرف سے ہے، میک اپ ہے عمار وقار کی طرف سے، اور ہیئر جو سجل کے خوبصورت سے آپ کو نظر آ رہے ہیں بال، وہ بنائے ہیں ایان خان نے، اور جولری بھی جو انہوں نے پہنی ہے وہ زارا شاہجہاں کی برائڈل جولری ہے۔ تو ان کے اس فوٹو شوٹ کو لے کر جو ہے سوشل میڈیا پہ کنٹروورسی بھی سامنے آئی، تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ اور یہ کنٹروورسی جو ہے کہ یہ فوٹو شوٹ جو ہے ایک انسپائرڈ فوٹو شوٹ ہے، اور یہ ایک انڈین ویب سیریز تھی تبو اور احسان قطری کی نیٹ فلکس پر، یہ اس سے کاپی کیا گیا ہے اور اس میں تھوڑی سی چینجز کی گئی ہیں۔ تو بہت سارے لوگوں نے جو ہے اس بات کو کہا کہ جو ہے کیوں انہوں نے کاپی کی ہے یہ والی کیمپین، اور یہ اس کو تھوڑا ڈفرینٹ لک بھی دے سکتے تھے، اور جو ہے بالی ووڈ کا لک اس کے اندر شامل کر دیا ہے، گو کہ بہت سارے لوگوں نے اس کو پسند بھی کیا تھا، لیکن اسی جگہ پر جو ہے کافی لوگ اس کے اوپر کرٹیسائز کر رہے تھے کہ یہ ایک رپ آف فوٹو شوٹ ہے اور ان کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، جسٹ انہوں نے تھوڑی سی چینجز کی ہیں کہ بک کو ایک ستار کے ساتھ چینج کر دیا ہے، اور اسی طرح جھولا محراب اور کلرز کو بھی تھوڑا سا جو ہے انہوں نے چینج کیا ہے۔ اور فینس کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہاں پہ ان کو جو ہے اوریجنل کانسیپٹ لے کر آنا چاہیے تھا، سجل کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس کا ریزن یہ ہے کہ انہوں نے ابھی ضیافہ ایوارڈز ون کیا ہے، اور اس سے ان کا امیج بھی خراب ہو سکتا ہے۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ آپ اپنی کمنٹس ہمارے ساتھ شیئر کریں۔